الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا قال أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي حدثنا أبو عمار بن الحسين بن حوارث وقتيبة بن سعيد وغير واحد قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال آخر نظرة نظرتها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كشف الستارة يوم الاثنين فنظرت إلى وجهه كأنه ورقة مصحف والناس يصلون خلف أبي بكر فكاد الناس أن يضطربوا فأشار إلى الناس أن يثبتوا وأبو بكر يؤمهم وألقي السجف وتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من آخر ذلك اليوم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين یہ ہماری ماہانہ سلسلے کی 91ویں نشست ہے اور شمائل کی 25ویں نشست ہے اور انشاءاللہ 26 نشستوں میں یہ شمائل ترمذی کا سلسلہ مکمل ہو جائے گا۔ یہاں سے آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصت ہونے کی احادیث شروع ہو رہی ہیں، باب ما جاء فی وفات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وفات کے وقت آپ کی کیا کیفیت تھی، کیا کیا واقعات ہوئے، ان کا کچھ ذکر، تھوڑا سا ذکر یہاں پہ آج کی روایات میں بیان ہو رہا ہے۔ اس سلسلے کی پہلی روایت امام ترمذی رحمہ اللہ نے ابو عمار حسین بن حویرث سے نقل کی ہے، ان کے ساتھ امام ترمذی کے دوسرے استاد قتیبہ بن سعید ہیں، اور ان دونوں استادوں کے علاوہ امام ترمذی فرماتے ہیں وغیر واحد قالو، کہ یہ صرف دو استاد تو مشہور ہیں، ان کے علاوہ بھی میں نے یہ روایت بہت سے اساتذہ سے سنی ہے اور جاتی ہے سب کے استاد ایک ہیں، سفیان ابن عیینہ، وہ ابن شہاب زہری سے نقل کرتے ہیں، ابن شہاب زہری حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضرت انس ابن مالک خادم الرسول ان کا لقب ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آخر نظرۃ نظرتھا الی رسول اللہ، آخری نظر جو میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پر ڈالی ہے، مجھے اس کا موقع ملا تو
کشف ستارہ تا یوم الاثنین، آپ کا انتقال پیر کے روز ہوا ہے، تو یہ پیر ہی کے روز کا ذکر کرتے ہیں۔ کشف ستارہ، دروازے کے اوپر جو پردہ سا پڑا ہوا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ دروازہ مسجد نبوی میں، یہ کھڑکی مسجد نبوی میں کھلتی تھی، تو اس کا پردہ ہٹا ہے۔ فنظر تو علاوہ جی، نیچے در پیچھے آپ لیٹے ہوئے تھے، تو میں نے دیکھا آپ کے چہرے پر نظر ڈالی میں نے، کأنہ ورقۃ مصحف، آپ کا چہرہ اس وقت اتنا چمک رہا تھا، ایسے تمتما رہا تھا جیسے قرآن کریم کا کوئی صفحہ ہو۔ قرآن کریم ویسے بھی صاف ستھرا ہوتا ہے، عام طور پہ کوشش ہوتی ہے، پھر اس کو بڑا اہتمام سے رکھا بھی جاتا ہے، پہلے اور زیادہ اہتمام سے رکھا جاتا تھا، اس میں بعض اوقات سونے کے ورق بھی ہوتے تھے وغیرہ وغیرہ، لیکن وہ تو بات کی چیزیں ہیں۔ اس کا اہتمام اور پھر اس کے ساتھ ایک عقیدت میں جب انسان اس کو دیکھتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ کچھ چمک روشنی سی اس سے پھوٹتی بھی نظر آ رہی ہے، تو ایسا آپ کا چہرہ انور چمک رہا تھا اور تمتما رہا تھا، تو میں نے اس حالت میں آپ کے چہرے کو دیکھا۔ والناس یصلون خلف ابی بکر، اس وقت صورت حال یہ تھی کہ جو صحابہ اکرام مسجد نبوی میں موجود تھے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے نماز ادا کر رہے تھے۔ فقاد الناس ان یستریبو، جب وہ پردہ ہٹا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور سامنے آیا، تو اس نماز کی حالت میں جس جس کو اس بات کا اندازہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں، تو فقاد الناس ان یستریبو کے لوگ قریب تھا کہ لوگ مسترب ہو جاتے ہیں یا ان کی صفیں بکھر جاتیں۔ فاشار الی الناس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا کہ یہ ان میں اضطراب پیدا ہو رہا ہے، تو آپ نے لوگوں کو اشارہ کیا کہ ان یثبتوا، ہاتھ سے اشارہ کیا کہ بھئی اپنی اپنی جگہوں پہ قائم رہو، نماز ادا کرو۔ وہ ابو بکر یؤمہم، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت امامت کرا رہے تھے۔ وہ القی السجف، اور اس کے بعد وہ پردہ گر گیا ہے۔ وتوفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من آخر ذلک الیوم، اسی دن کے آخری حصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے۔ وبی قال حدثنا حمید بن مسعدۃ البصری قال حدثنا سلیم بن اخضر عن ابن عون عن ابراہیم عن الاسود عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت كنت مسندۃ النبی الی صدری او قالت الى حجری فدعا بتست لیبول فی ثم بال فمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس میں ایک اور واقعہ بیان ہو رہا ہے آپ کی وفات کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کے بارے میں یہ روایت حضرت عائشہ سے ہے، امام ترمذی اپنے استاد حمید ابن مسعدہ البصری سے نقل کرتے ہیں، وہ سلیم بن اخضر سے، وہ ابن عون سے، وہ ابراہیم سے، ابراہیم اسود سے، اور اسود حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ قالت، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ کنت مسندۃ النبی الی صدری، کہ میں آپ علیہ الصلاۃ والتسلیم میرے سینے کے ساتھ، یا فرمایا میری گود کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، بیٹھنے میں تکلیف ہو رہی تھی تو آپ نے حضرت عائشہ کا سہارا لیا ہوا تھا، یہ مقصد ہے۔ فدا بدستین، لیکن اس وقت کمزوری اور بیماری کی حالت ایسی تھی کہ آپ اٹھ کر پیشاب کرنے کے لیے نہیں جا سکتے، ظاہر کے اٹیچ بار تو نہیں تھے، دور جانا پڑتا، تو وہ جانے کی ہمت نہیں تھی، شدید حالت تھی، بیماری کی کیفیت تھی، اور بس یہ انتقال سے کچھ پہلے کی بات ہے، تو آپ نے فدا بدستین کوئی تشت منگوایا، لیبول فی، تاکہ اس میں آپ اپنی تقاضا پورا کر سکیں، پھر اس میں آپ نے ثم بالا پیشاب کیا، فماتا، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے۔ وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن الهناد عن موسى بن سرجس عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو بالموت وعنده قدح فيه ماء وهو يدخل يده في القدح ثم يمسح وجهه بالماء ثم قال اللهم أعني على منكرات أو قال على سكرات الموت۔ یہ روایت امام ترمذی کے استاد قتیبہ سے، وہ لیث سے نقل کرتے ہیں، وہ ابن الحاد سے، وہ موسیٰ بن سرجس سے، موسیٰ بن سرجس قاسم بن محمد سے، اور قاسم بن محمد نقل کرتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے۔
انہا قالت، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حالت وفات میں دیکھا، ظاہر ہے انہوں نے دیکھا، ان کے جیسے ذکر ہو رہا ہے کہ ان کی گود میں تھے، ان کے سہارا لیے ہوئے تھے، تو سب سے زیادہ تو انہوں نے ان کیفیتوں کو دیکھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حالت مرض موت میں تھے، وَعِنْدَهُ قَدَحٌ فِيهِ مَا، آپ کے پاس پانی کا ایک پیالہ رکھا ہوا تھا، ایک چھوٹا سا پیالہ رکھا ہوا تھا کوئی، وَهُوَ يَدْخُلُ يَدَهُ فِي الْقَدَحِ، چونکہ شدید ترین بخار کی کیفیت تھی تو آپ پانی میں انگلیاں ڈالتے تھے، ہاتھ ڈالتے تھے، ثم يمسح وجهه بالماء، اور پھر چہرے پر پانی وہ گیلا ہاتھ پھیر لیتے تھے تاکہ وہ بخار کی اس تپش اور شدت میں کچھ کمی ہو، ثم يقول، پھر کہتے تھے اللهم اعني على منكرات او قال على سكرات الموت، اس کیفیت میں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ اللہ یہ موت کی شدت یا موت کی غشی پر میری مدد فرما، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اس قدر کیفیت تکلیف کی تاری تھی حالت موت میں، اور اس کی اس حوالے سے دوسری یہ بات پوری مکمل ہوتی ہے دوسری روایت میں جو آگے آ رہی ہے، وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنَا الْحَسَنُ بْنُ السَّبَّاحِ الْبَزَّارُ قَالَ حَدَّثَنَا مُبَشِّرُ بْنُ إِسْمَاعِيلَ عَنِ عَبْدِ اللَّهِ بْنِ الْعَلَاءِ عَنْ أَبِيهِ عَنِ ابْنِ الْعُمَرِ عَنْ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا قَالَتْ لا اغبط احدا بهون موت بعد الذي رايت من شده موت رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال ابو عيسى سالت ابو زرعه فقلت له من عبد الرحمن بن العلاء هذا، فقال هو عبد الرحمن بن العلاء بن اللجلاج، امام ترمذی کے استاد یہاں حسن بن صباح البزار ہیں، وہ مبشر ابن اسماعیل سے نقل کرتے ہیں، وہ عبد الرحمن بن علاء سے، وہ اپنے والد یعنی علاء سے، وہ ابن عمر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ لا اغبطو، غبطہ کہتے ہیں رش کرنا، تو مجھے کسی کی ہلکی موت پہ آسان موت پہ کبھی رش نہیں آئے گا، میں کبھی رش نہیں کروں گی، حضرت عائشہ فرما رہی ہیں کسی کی آسان موت پر، بعد الذی رأیت من شدت موت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کی شدت کو دیکھنے کے بعد میں کسی کی آسان موت پر رش نہیں کروں گی، عام طور پہ یہ ہوتا ہے یہ بڑا آسانی سے بندہ چلا گیا، جانا تو سب نہیں ظاہر ہے، تو یہ ایک اللہ کی رحمت ہے، اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی، ایک آدمی تکلیف میں جائے ایک آدمی آسانی میں جائے، لیکن اس میں جو پیغام ہے یہاں وہ ہے کچھ اور، حضرت عائشہ کچھ اور فرما رہی ہیں، وہ ہے ہمارا مزاج، ہم ہر چیز کو آخرت کی چیزوں کو دنیا میں ڈسکس کرتے ہیں، یہ بہت آسانی سے وفات ہوئی ہے اس کی خود نیکی کی علامت ہے، یہ تکلیف ہو رہی ہے تو یہ کوئی گناہ کی علامت ہے، بڑی تکلیف میں گیا ہے بندہ تو یہ بڑا گناہ گار تھا، یہ بڑی آسانی سے چلا گیا اللہ کا نیک آدمی تھا، یہ ان چیزوں کا تعلق آخرت میں دنیا میں بیٹھ کر علم ہو نہیں سکتا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے تو پھر آپ سے زیادہ کسی کی تکلیف کیا معنی رکھتی ہے یا کسی کی آسانی کیا معنی رکھتی ہے، یہ فرما رہی ہیں حضرت عائشہ، وہ یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر دنیا میں کسی کو کوئی نعمت مل رہی ہے تو اس کو کوئی منفی معنی دیے جائیں، اصل چیز کیا ہے، اصل چیز جو یہاں بھی سمجھنے کی ہے اور دوسری جو دنیا میں مشکلات ایک مسلمان کی حیثیت سے ہمیں آتی ہیں ان کی بھی سمجھنے کی ہیں، وہ سادہ سی بات ایک ہے کہ انسان کو اس دنیا میں چونکہ عمل کے لیے بھیجا گیا ہے، اس عمل کے دائرے میں انسان سے کمی بیشی ہوتی ہے، ہو سکتی ہے تو ہے ہی لیکن ہوتی بھی ہے، اس کمی بیشی پر کبھی اللہ تعالیٰ رحمت کی نظر فرما کر اس کو آخرت کے معاملات میں آسانی فراہم کرنے کے لیے کچھ سختیاں دنیا میں عطا کر دیتا ہے، ایک تو یہ الگ معاملہ ہو گیا، دوسرا کچھ لوگوں کی سختیوں کا تعلق دنیا میں ہونے والی ان کی کوتاہیوں سے ہوتا ہی نہیں ہے، اس کا تعلق گناہ سے نہیں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا گناہ سے کیا تعلق ہے، آپ کی زندگی میں کمزوری اور گرفت کی کیا بات ہو سکتی ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، قرآن کہتا ہے کہ آپ کے اگلے پچھلے معاف کر دیے تو پھر میں اور آپ کون ہوتے ہیں، پھر وہاں مقام کی بات آتی ہے، پھر وہاں بلندیوں کی بات آتی ہے، پھر اس بلندیوں کی جواز کی بات آتی ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ دنیا کا نظام ہو یا آخرت کا، اللہ نے اس میں عطا رکھی ہے، دیتا ہے اللہ تعالیٰ، نوازتا ہے، لیکن جتنی عطا ہے جتنا نوازتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے سسٹمائز کیا ہے، وہ سسٹم اللہ کو پتہ ہے، اس کی کبھی کبھی کوئی جھلک کسی کو دکھا دیتا ہے، کسی کو کچھ نظر آ جاتا ہے، تھوڑا بہت آئیڈیا کر لیتا ہے کوئی آدمی،
لیکن اس کو 100% کیا کوئی 1% سمجھنے کا بھی دعویٰ دار دنیا میں نہیں ہو سکتا. اس سسٹم کی جتنی بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ یہاں سارا معاملہ ہے علت اور معلول اور سبب و مسبب کا. کچھ کرو گے تو یہ ہوگا, کچھ نہیں کرو گے تو یہ ہوگا. یہ کرنے کے لیے یہ کرنا ضروری ہے اور یہاں تک پہنچنے کے لیے یہاں تک کرنا ضروری ہے. یہ جو انسان کے کچھ کرنے کے ساتھ کچھ مزید کرنے کو یا کچھ حاصل کرنے کے لیے کچھ کرنے کو لازم کیا گیا ہے, اس میں پھر یہ تمام چیزیں اللہ کی طرف سے ہوتی ہیں کہ یہ کمزوری کوتاہی کی بات ہوتی ہے عام انسانوں کے لیے, اور جو اللہ کے جلیل القدر لوگ اور پھر خصوصاً پیغمبران کا معاملہ ہے. بڑے بڑے پیغمبروں کے ساتھ بڑی بڑی مشکلات پیش آئی ہیں. حضرت ایوب علیہ السلام کا قصے پڑھ لیں قرآن کریم میں. صبر ایوب ایک اردو کا محاورہ بن چکا ہے, اتنی مشقتیں انہوں نے جھیلی ہیں کہ ان کے مقابلے میں ساری مشقتیں ہیں جی. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں کہ مجھ سے زیادہ کسی کو اللہ کے راستے میں ڈرایا ہی نہیں گیا, تکلیف ہی نہیں دی گئی. تو ان دونوں باتوں سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ان کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے آخرت میں بلند ترین مقامات رکھے ہیں ان کو, ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ میکنزم بنایا ہے کہ ان مراحل سے گزرنے کے بعد, ان دنیاوی مشقتوں اور مشکلات کو جھیلنے کے بعد پھر یہ مقامات آپ کو میسر آئیں گے. تو جب اللہ کے پیغمبر اور آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اتنی مشکلات سے گزر کر آگے کا راستہ ہے, تو ایک عام آدمی کی حیثیت سے ہمارے لیے جو بھی معمولی سی چھوٹی موٹی مشکلات کو اللہ کا کوئی کام کرنے میں یا اللہ کے حکم کو پورا کرنے میں آتی ہیں, تو ان کو حوصلوں کے ساتھ برداشت کرنا چاہیے, لیکن اللہ سے عافیت مانگتے ہوئے. اس لیے کہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عافیت کی تلقین فرمائی ہے. ان مشکلات خدا نخواستہ کسی پہ آ جائیں تو اس کو صبر سے جھیلنا چاہیے, لیکن مشکلات نہ تو طلب کرنی چاہیے نہ مشکلات کو اپنے لیے کوئی اللہ کی طرف سے انعام سمجھنا چاہیے, بلکہ اس سے جہاں تک ممکن ہو اللہ تعالیٰ سے عافیت مانگنی چاہیے. اس روایت میں ایک راوی ہیں عبد الرحمن بن اعلیٰ, وہ اپنے والد ابو یعنی اعلیٰ سے نقل کرتے ہیں. تو امام ترمذی کہتے ہیں میں نے ابو ذرا سے بہت محدث ہیں ان سے پوچھا کہ یہ عبد الرحمن بن اعلیٰ کون ہے. انہوں نے کہا کہ عبد الرحمن بن اعلیٰ بن لجلاج. تو عبد الرحمن بن اعلیٰ سے ان کی وضاحت نہیں ہو رہی تھی, تو ان کے بھی والد کا یہ نام یعنی عبد الرحمن کے دادا کا نام لے کے راوی نے ان کی وضاحت کر دی. تو یہاں یہ میں اس لیے یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ حدیث کے حوالے سے محدثین کی احتیاط کا ایک اور پہلو واضح ہو سکے کہ وہ صرف روایت کے الفاظ کو محفوظ نہیں کرتے, الفاظ میں کہیں تبدیلی یا ترمیم ہو رہی ہو تو اس کو محفوظ نہیں کرتے, بلکہ وہ الفاظ جن حضرات کے ذریعے ان تک پہنچتے ہیں ان میں ایک ایک شخص کے نام کو بھی بڑے اہتمام کے ساتھ ضبط کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ناموں کی وجہ سے بھی کوئی شک کہیں پیدا نہ ہونے پائے. وبه قال حدثنا ابو قريب محمد بن العلاء قال حدثنا ابو معاويه عن عبد الرحمن ابن ابي بكر هو ابن الملائك عن ابن ابي ملائكه عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت لما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم اختلفوا في دفنه فقال ابو بكر سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ما نسيته قال ما قبض الله نبيا الا في الموضع الذي يحب ان يدفنه فيه يدفنوه في موضع فراشی. یہ ایک اہم روایت ہے. امام ترمذی کے استاد ابو قریب محمد بن اعلیٰ کا نقل کرتے ہیں, وہ ابو معاویہ سے, ابو معاویہ عبد الرحمن ابن ابی بکر سے, وہ ابن الملائکی سے, وہ ابن ابی ملائکہ سے, ابن ابی ملائکہ نقل کرتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ لما قبض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی, دنیا سے رخصت ہو گئے, تو اختلفوا فی دفنہ, تو اب یہ معاملہ زیر بحث آیا کہ آپ کو کی تدفین کیسے ہوگی اور کہاں ہوگی. یہ سوال اٹھتا ہے ہر ایک کے ساتھ اٹھتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تو سب سے مختلف تھا. تو اس موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہے, یعنی یہ بات اس وقت پیش آئی جب وفات ہو گئی اور آپ تشریف لے آئے, وہاں موجود تھے. تو ابو بکر نے کہا, کیا کہا,
سمعت من رسول اللہ، یا حضور کی مرفوع روایت ہے، آپ تک پہنچتی ہے براہ راست، کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ اس معاملے میں جو سنا ہے وہ ما نسیت، وہ میں کبھی نہیں بھولا، مجھے اچھی طرح یاد ہے. قال ما قبض اللہ نبیا الا فی الموضع الذی یحب ان یدفنہ فی، یہ حضور کے الفاظ ہیں. قال یعنی حضور نے فرمایا کہ کوئی نبی جب انتقال کرتا ہے تو وہ اسی جگہ پہ انتقال کرتا ہے جہاں وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ دفن ہو، جس جگہ میں وہ دفن ہونا اس کو پسند ہوتا ہے اس کی وفات وہیں ہوتی ہے. یہ حضور کے الفاظ ہیں، یہ ٹکڑا مرفوع روایت ہے. آگے اب ابو بکر کہہ رہے ہیں ادفنوہ فی موضع فراشی، تو ابو بکر کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں وفات پائیے وہ وہی جہاں پہ آپ موجود ہیں اس وقت، وہاں موجود تھے جو آپ کا بستر تھا، فرش تھا، تو ادفنوہ وہیں پہ ان کو دفن کرو. موضع فراشی کا مطلب جہاں موجود ہیں وہیں پہ کھدائی کرو اور اس کی قبر بناؤ اور تدفین کرو. یہاں جو ہماری سمجھنے کی چیز، میں نے کہا کہ یہ روایت اہم ہے، وہ اس لیے کہ یہ روایت حضرت ابو بکر نے کیوں کہی، یہ روایت صرف ابو بکر صدیق سے منقول ہے، کسی اور راوی سے منقول نہیں. کتنی باتیں ہیں جو کئی کئی راوی ہیں، کئی کئی صحابی ہیں. اب جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں وفات ہو رہی ہے، اب وہاں کوئی اور راوی اگر نہیں ہے تو سمجھ میں آتی ہے بات، کہ وہ ان کا گھر ہے، گھر کے اندر ایک بندہ ہے، تو گھر میں اگر میرا گھر ہے تو مجھے ہی پتہ ہوگا، آپ کا گھر ہے تو آپ کو پتہ ہوگا، اگر آپ کے گھر کی تفصیل مجھے علم نہیں ہو سکتی، میرے گھر کی آپ کو علم نہیں ہو سکتی. لیکن کچھ چیزیں جو بڑی کامن ہیں، یہ تو گھر کی بات نہیں ہے، یہ صرف ابو بکر صدیق کو کیوں پتہ ہے. اور یہ ایک روایت نہیں ہے، جب آگے چل کے خلافت کا مسئلہ پیش آتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ حضور نے فرمایا تھا الائمہ من قریش، کہ جو ہمارے خلفاء ہوں گے ان کا تعلق قریش سے ہوگا، یہ ابو بکر صدیق کہہ رہے ہیں. جب آپ صلی اللہ حضرت ابو بکر صدیق نے خلافت کا نظام سنبھال لیا تو ایک تحریک کھڑی ہوتی ہے، تحریک ردہ کہتے ہیں اس کو، بہت سے قبائل نے کہا کہ ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے اور مرتد ہو گئے. صحابہ نے کہا کہ ہاتھ ذرا ہلکا رکھیں اور وہ نہ کریں، اب ابھی نئے نئے معاملہ ہے، حضور دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، آگے ایک نماز تو پڑھ رہے ہیں نا، وہ اللہ کو بھی مان رہے ہیں، رسول کو بھی مان رہے ہیں، زکوٰۃ بھی دے، وہ اپنا نماز بھی پڑھ رہے ہیں. تو ابو بکر صدیق کھڑے ہو گئے کہ نہیں، جو شخص نماز اور زکوٰۃ میں فرق کرے گا میں اس کو نہیں مانتا، میری تلوار فیصلہ کرے گی. ابو بکر صدیق کا تو مزاج سارا زندگی بھر نرمی کرا ہے، یہ مزاج تو ابو بکر کا نہیں ہے، عمر کا ہے، اور عمر کہہ رہے ہیں ہلکا کرو ہاتھ، ہلکا رکھو. یہ کیا وجہ ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک ہے عمومی زندگی میں کسی کا نرمی کا رویہ، ایک ہے انتظامی طور پر ذمہ داری پر آنے کے بعد کسی انتظامی معاملے میں سختی کا رویہ. ایک جج کو یہ کہا جائے کہ وہ جناب نرمی کرے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ سارے ملزمان چھوٹتے چلے جائیں گے، سزا ہی نہیں ہوگی، سزا نہیں ہوگی تو معاشرے میں انارکی پھیلے گی، لاقانونیت بڑھے گی. اب ایک جج اگر قانون کے مطابق سختی کرے تو اس کو کہا جائے کہ سخت مزاج ہے تو سخت نہیں ہے، ایس ایچ او کو کہا جائے بڑا بدتمیز آدمی ہے، تلاشی لیتا ہے، یا یہ کہ علاقے میں گاڑیاں روک روک کے لوگوں کو چیک کرتا ہے، تو اس کا کام یہی ہے. وہ اگر کسی شریف آدمی کو چیک کر تنگ کر رہا ہے، لوگوں کے ساتھ بتا خوری کر رہا ہے، تو وہ غلط ہے. اور اگر وہ اپنے علاقے میں مجرموں کے لیے سختی کر رہا ہے، جوئے اڈے سٹے کے اڈوں پہ اس نے جناب گرفت مضبوط کر لی ہے، وہاں پہ جتنے شرابی اور نشہ فروش لوگ ہیں ان پر اگر وہ سختی کر رہا ہے تو یہ سختی نہیں کر رہا بھائی، وہ اپنی ذمہ داری ادا کر رہا ہے، لاقانونیت کو گرفت میں لے رہا ہے. تو یہ ایک تو یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ یہ سختی اور نرمی کا معاملہ نہیں ہے، ذمہ داری کا معاملہ ہے، ایک بات. دوسری بات یہ، اس قسم کی روایات خود اس طرف اشارہ کرتی ہیں کہ یہ باتیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے بتائیں، ظاہر ہے کہ مرفوع روایت ہے، وہ کہہ رہے ہیں مجھے حضور نے کہا ہے، ابو بکر نے کہا ہے، تو صحابہ تو کلو مدول، جو صحابی حضور کے متعلق کوئی بھی بات کہتا ہے وہ آنکھیں بند کر کے قبول کی جاتی ہے، اہل سنت کا عقیدہ ہے، وہ اس بارے میں غلط بیانی کا تصور ممکن نہیں ہے ان سے. اور پھر یہ تو ابو بکر صدیق ہیں، عام صحابی کی بھی بات نہیں ہو رہی. تو اس کی وجہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام معاملات میں جن کو حضرت ابو بکر نے حضور کے نائب کی حیثیت سے ہینڈل کرنا تھا، وہ تمام احکامات آپ کو الگ سے عطا فرمائے تھے.
ان تمام باتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر تک رکھا تھا کہ ان کو ان تفصیل کا علم ہو تاکہ بعد میں کوئی دشواری پیدا نہ ہو اور ایک یوں کہ ویکیوم نہ بنے، خلا پیدا نہ ہو. اور بتایا کس کو تھا؟ اس کو جو ریلیونٹ پرسن تھا، جو بنیادی فرد تھا. یہ چیزیں عمومی طور پر بتائی جائے تو بعض اوقات ان سے بھی مغالطے پیدا ہوتے ہیں. تو ہر طرح کے احکام ہر طرح کو نہیں دیے جا، ہر آیت کو نہیں دیے جاتے، یہ بھی بات یہاں سے ملتی ہے. بلکہ جو بنیادی متعلقہ شخصیت ہوتی ہیں اس کو تیار کرنا ہوتا ہے، اس کو متعلقہ باتیں بتانی ہوتی ہیں. یہ قیادت کا بنیادی اصول ہے جو ہمیں یہاں سے سبق ملتا ہے اور ہمیں معلوم ہوتا ہے. تو اب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے، میں نے سنا ہے آپ نے یہ کہا تھا کہ ہر نبی کو وہیں پہ وفات آتی ہے جو جگہ وہ اپنے لیے دفن کے لیے پسند کرتا ہے. تو ادفنو فی موضع فراشی، کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہیں دفن کرو جہاں آپ کا فرش ہے، بستر ہے، جہاں آپ کی وفات ہوئی ہے. وبی قال حدثنا محمد بن بشار وعباس العنبری وسوار بن عبد اللہ وغیر واحد قالوا انبانا یحیی بن سعید عن سفیان الثوری عن موسی بن ابی عائشہ عن عبید اللہ بن عبد اللہ عن ابن عباس وعائشہ رضی اللہ تعالی عنہم ان ابا بکر قبل النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد ما مات. وبه قال حدثنا نصر بن علی الجہزمی قال حدثنا مرحوم بن عبد العزیز العطاری عن ابی عمران الجونی عن یزید بن باب نوس ان عائشة رضی اللہ تعالی عنہا ان ابا بکر رضی اللہ تعالی عنہما دخل على النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد وفاته فوضع فمه بین عینیه ووضع یدیه على ساعدیه وقال و نبیہ و صفیہ و خلیلہ. یہ دو روایتیں ہیں، پہلی روایت مختصر ہے اس لیے ہم نے دوسری روایت جو اس کی مفصل اکٹھی پیش کر دی ہے. محمد امام ترمذی کے استاد محمد ابن بشار ہیں اور عباس عنبری ہیں اور سوار ابن عبداللہ ہیں، یہ تین نام ہو گئے، تین استاد امام ترمذی کے. اور وغیر واحد امام ترمذی کہتے ہیں، اس کے علاوہ بھی ہمارے کچھ اساتذہ ہیں، ان سب نے روایت کی ہے انبانا یحیی ابن سعید، یحیی ابن سعید سے، یحیی ابن سعید نے نقل کیا ہے سفیان ثوری سے، سفیان ثوری نقل کرتے ہیں موسیٰ بن ابی عائشہ سے، وہ نقل کرتے ہیں عبید اللہ بن عبداللہ سے، وہ حضرت عباس اور حضرت عائشہ سے. شروع میں بہت سارے راوی ہیں اور آخر میں پھر دو راوی ہو جاتے ہیں، عبداللہ ابن عباس اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم. وہ یہ کہتے ہیں کہ انا ابا بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبل النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد ما مات. ابو بکر صدیق جب آئے تو انہوں نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چوما بعد ما مات، آپ کی وفات کے بعد. تو وفات کے بعد کسی کو چومنا جائز ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق نے چوما ہے. یہ اصل مسئلہ تو یہاں سے یہ بیان ہوتا ہے، لیکن یہاں ایک عمل بیان کیا جا رہا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق نے چوما. یہ روایت آ رہی ہے، میں آگے عرض کرتا ہوں. یہی روایت پھر دوسرے راویوں سے اس طرح تفصیل سے منقول ہے کہ امام ترمذی کے استاد نصر ابن علی الجہزمی ہے، وہ نقل کرتے ہیں مرحوم بن عبدالعزیز العطار سے، وہ نقل کرتے ہیں ابو عمران الجونی سے، جونی نقل کرتے ہیں یزید ابن بابنوس سے، وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے. حضرت عائشہ کہتی ہیں انا ابا بکر رضی اللہ عنہما دخل، رضی اللہ عنہما یہاں اس لیے کہا کہ حضرت عائشہ ہیں پیچھے. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ابو بکر صدیق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آئے، بعد وفاتی بعد وغت فوضع فمہ بین عینیہ، اور آپ کی دونوں آنکھوں کے درمیان پیشانی پر اپنا منہ رکھا، چوما آپ کو یہاں پہ، ووضع یدی علی ساعدی، اور اپنے ہاتھ آپ کے یہاں بازوؤں پہ رکھے. ساعدی یہ کہتے ہیں، یہ ٹکڑا جو ہے نا یہ ساعدی کہلاتا ہے، ساعد. تو یہاں ہاتھ رکھے جھکے ہیں اور آپ کے پیشانی پر، آنکھوں کے درمیان کا مطلب پیشانی پر بوسہ دیا. وقالا، اور غم کی شدت میں آپ کے زبان سے یہ تین جملے نکلے، وا نبیا، یہ عربی میں کھینچ کے جیسے ایک ویل کرتے ہیں نا، رونے کی ایک آواز ہوتی ہے، تو ایسے آواز سے رونا تو منع ہے، تو وہ تو نہیں روئے لیکن ایک اپنے دکھ اور تکلیف کا اظہار کرتے ہیں، اے نبی، ہمارے نبی، وا صفیہ، اے اللہ کے منتخب فرد، وا خلیلہ، اے دوست. بس ایسے کوئی جملہ نہیں کہا، کچھ کہنے کی پوزیشن ہی نہیں تھی، بس اپنے ایک دکھ کا اظہار کیا. تو کسی کی وفات پر دکھ کے، تکلیف کے، غم کے الفاظ کہنا کوئی منع نہیں ہے، بالکل منع نہیں ہے. انسان غم کی کیفیت میں
روتا بھی ہے، تکلیف صورت میں آنسو بھی نکلتے ہیں، اور آواز سے بھی کوئی نہ کوئی کلمہ زبان سے نکلتا ہے، کوئی منع نہیں ہے۔ منع ہے چلانا، منع ہے مصنوعی طور پر رونا، کہ روایت بن گئی کہ سب پہ رونا ہے، اب نہیں ایک آدمی کو رونا آ رہا، ہر آدمی کی کیفیت الگ ہوتی ہے۔ رونا دکھ کا اظہار تو ہے، لیکن دکھ کا لازمی اظہار نہیں ہے۔ بعض لوگوں کو دکھ ہم سے زیادہ ہو رہا ہے، نہیں رو رہے، نہیں نکل رہا ہے آنسو۔ بعض لوگ سب کے سامنے رونا ویسے ہی منع سمجھتے ہیں، یا نہیں وہ ہوتے ہی ان کی طبیعت علیحدگی میں کرتے ہوں گے اپنا، تو یہ لازمی نہیں ہے۔ لیکن جب ہم معاشرے میں ایک لازمی سمجھ لیں تو لوگ کہیں گے وہ پھر جبر ہو جائے گا، لوگ کہیں گے یا تو یہ تو رو ہی نہیں رہا، تو وہ پھر ڈرامے کرے گا، مصنوعی روئے گا، وہ منع ہے۔ دکھانے کے لیے رونا، اظہار کرنا کہ میرا بہت قریبی رشتہ تھا تو اس لیے میں جتنا میرا قریبی رشتہ ہے اتنا ہی میں دھاڑے ماروں، وہ غلط ہے۔ اور پھر تیسری چیز اس سے زیادہ غلط ہے، اس رونے کی کیفیت میں اپنے آپ کو نقصان پہنچانا، گال پیٹ رہے ہیں، سر دیوار سے مار رہے ہیں، یہ چیزیں منع ہیں۔ کیوں منع ہے اور وہ کیوں منع نہیں ہے، یہ بھی سمجھنے کی چیز ہے۔ یہ اس لیے منع ہے کہ یہ سب چیزیں ہم اپنے آپ پر گرفت کر کے روک سکتے ہیں، یہ ہماری گرفت میں ہے، اور وہ اس لیے منع نہیں ہے کہ وہ ہماری گرفت میں نہیں ہے۔ جو چیز جو ہمارے اختیار میں ہے اس پر حکم نافذ ہوتا ہے، جو چیز انسان کے اختیار میں نہ ہو اس پر حکم نافذ نہیں ہوتا۔ تو رونا ان کے اختیار میں، انسان کے اختیار میں نہیں ہے۔ غم کا اظہار روکنا انسان کے اختیار میں نہیں ہے، غم کا روکنا یا غم نہ ہونے دینا یہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے، دکھ نہ محسوس کرنا یہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے، لیکن دکھ کے اظہار میں مصنوعی طریقے اختیار کرنا یہ انسان کے اختیار میں، اپنے آپ کو نقصان پہنچانا یہ انسان کے اختیار میں، اس سے روکنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تو یہاں آپ سعادت التسلیم کے وفات کے اس واقعے سے یہ تفصیل بھی ہمارے سامنے آتی ہے۔ وبی قال حدثنا بشر بن ہلال الصواف البصری قال حدثنا جعفر بن سلیمان عن ثابت عن انس رضی اللہ تعالی عنہ عنہم قال لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة اضاء منها كل شيء فلما كان اليوم الذي مات فيه اظلم منها كل شيء وما نفضنا ايدينا من التراب وانا لفي دفنه حتى انكرنا قلوبنا۔ امام ترمذی کے استاد بشر بن ہلال الصواف البصری ہیں، وہ نقل کرتے ہیں جعفر بن سلیمان سے، وہ ثابت سے، ثابت حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ حضرت انس کہتے ہیں لما کان الیوم الذی دخل فیہ، جس دن ہجرت کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تھے، اضاء منہا کل شیء، اس وقت آپ کی آمد کی برکت سے مدینہ منورہ میں رونق کا یہ عالم تھا کہ مدینہ منورہ کی ہر چیز چمک اٹھی تھی۔ اضاء منہا کل شیء، مدینہ کی ہر چیز چمک اٹھی تھی۔ فلما کان الیوم الذی مات فیہ، لیکن اس کے برعکس جس روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، اظلم منہا کل شیء، مدینہ میں ہر چیز پر ایک تاریکی چھا گئی تھی، اندھیرا چھا گیا تھا۔ وما نفضنا ایدینا من التراب، اور ابھی ہم نے آپ کو دفن کر کے مٹی سے اپنے ہاتھ بھی نہیں جھاڑے تھے، اور ابھی ہم آپ کی تدفین میں ہی مشغول تھے، حتی انکرنا قلوبنا، کہ ہمارے دل تبدیل ہونا شروع ہو گئے تھے، دلوں میں ہم نے تبدیلی محسوس کی۔ اس تبدیلی کے حوالے سے دو باتیں کہی جاتی ہیں جو زیادہ درست معلوم ہوتی ہے، وہ یہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے رخصت ہونے کی وجہ سے دلوں کی حالت میں ایمانی طور پر، عملی طور پر تبدیلی پیدا ہونا شروع ہوئی۔ آج بہت سے معاملوں میں، بلکہ تقریباً سبھی معاملات میں،
हम मिसाल देते हैं कि पहले ज़माने में ईमान ऐसा था, सहाबा की कैफियत ये थी, ताबीन की कैफियत ये थी। इस मफहूम से मालूम होता है कि जूं जूं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी से हम दूर होते चले जाएंगे, ये कैफियत दूर होती चली जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए। तो ये कैफियत उस वक्त भी हुई है और अब भी हो रही है, अब भी हो सकती है, एक बात तो ये है। और फिर बाद में जो ख़ुद सहाबा के ज़माने में कुछ इख्तलाफी पहलू पैदा हुए और उसके बाद के ज़मानों में फिर मज़ीद मुसलमानों में गिरोह बंदी शुरू हुई, मसलक पैदा हुए, फ़िरक़े पैदा हुए और 10 तरह के मामलात हुए, तो उसका बुनियादी सबब भी महसूस यही होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से फासला और दूर होना है। एक मज़मून इसका ये बयान किया जाता है, एक मफहूम ये बयान किया जाता है कि इससे मुराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से रुखसत होने की वजह से दिलों में पैदा होने वाली तब्दीली थी, या दिलों पे पैदा होने वाली कैफियत थी कि आपके रुखसत होने पर दिलों में पहले तो एक बेयकीनी पैदा हुई। हज़रत उमर ने कहा कि आगे आ रहे हैं कि जो कहेगा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुखसत हो गया, मैं उसकी गर्दन उड़ा दूँगा। तो एक बेयकीनी की कैफियत थी कि आप दुनिया से रुखसत हुए या नहीं हुए। दूसरी कैफियत ये थी, दूसरा उसका एक ये था मामला कि गम हुआ, तकलीफ़ हुई, दुख हुआ, तो वो भी ज़ाहिर है कि दिल की एक तब्दीली की कैफियत है। पहले खुश थे, अब गमगीन हो गए हैं, पहले मुतमईन थे, अब मुस्तरिब हो गए हैं, तो ये भी एक तब्दीली का मफहूम हो सकता है। तो यहाँ ये बयान बहरहाल इतना किया जा रहा है, और बयान करने वाले भी हज़रत अनस हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, कि हमने अभी अपने आपकी तदफीन में फरागत नहीं पाई थी, अभी मिट्टी तक नहीं झाड़ी थी पूरी तरह हाथ से कि हमारे दिलों में तब्दीली पैदा होना शुरू हो गई। दोनों मफहूम मुराद हो सकते हैं। वबी क़ाला हदसना मोहम्मद इब्न हातिम क़ाला हदसना आमिर इब्न सालिह अन हिशाम इब्न उरवा अन अबीही अन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत तुवफ़िया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमल इस्नैन। وبه قال حدثنا محمد بن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينه عن جعفر بن محمد ان نبيه قال قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين فمكث ذلك اليوم وليله الثلاثاء ودفن من الليل وقال سفيان وغيره يسمع صوت المساح من آخر الليل. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن شريك عن شريك ابن عبد الله ابن ابي نمير ان النبي سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف قال توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين ودفن يوم الثلاثاء. यह तीन रिवायतें हमने पेश की हैं, चूँकि तीनों का मज़मून एक है। इसमें आपकी वफ़ात का दिन और तदफीन का वक्त बयान हुआ है, ये दो बातें बयान हुई हैं। तो पहली रिवायत मुख्तसर सी है, इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद मोहम्मद इब्न हातिम है, वो नकल करते हैं आमिर इब्न साले से, वह हिशाम इब्न उरवा से, वह अपने वालिद उरवा से, उरवा इब्न ज़ुबैर पहले भी जिक्र आ चुका है, हज़रत आयशा के भांजे हज़रत अस्मा के साहबजादे, वो नकल करते हैं अपनी खाला हज़रत आयशा से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अनुम क़ालत हज़रत आयशा फरमाती हैं तुवफ़िया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमल इस्नैन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात पीर के दिन हुई। ये मुत्तफ़िका है, इसमें कोई दो बातें नहीं है। आपकी विलादत भी पीर के दिन की है, वफ़ात भी पीर के दिन की है, ये दो बातें। आपकी नबूवत भी पीर के दिन की है, यानी पहली वही कुरानी वही जो पहली है वो पीर के दिन। दूसरी रिवायत इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद मोहम्मद इब्न अबी उमर है, वो सुफियान इब्न उयैना से, वो जाफ़र बिन मोहम्मद से, वो अपने वालिद मोहम्मद से नकल करते हैं। क्या कहते हैं? खूब इधर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौमुल इस्नैन, यहाँ तक बात वही है कि यौमुल इस्नैन पीर के रोज़ आपकी वफ़ात हुई। फ़मकसा ज़ालिकल यौम व लैलतस सुलसा, उसके बाद पूरे दिन ये गुजरा है पीर का, मंगल का दिन गुजरा है। वह दुफीना मिन लैल, फिर मंगल का दिन गुजारने के बाद रात में आपकी तदफीन हुई है, ये बात सही है। वक़ाला सुफियान वगैरह, वो सुफियान जो बीच में सुफियान इब्न उयैना है इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद, वो कहते हैं कि युस्मा, इसी रिवायत में इजाफ़ा करते हैं
کہ یسمع صوت المسائی من آخر الليل، کہ تدفین رات گئے ہوئی ہے، رات کے آخری حصے میں کدال چلنے کی آواز سنائی دی گئی ہے، یعنی وہ مٹی وٹی نکالنے ڈالنے کے لیے جو بھی کدال پھاوڑے چل رہے تھے، جو بھی آلات استعمال ہو رہے تھے، وہ رات کو آواز سنی گئی. ظاہر ہے کہ مدینہ ہے، چھوٹا سا علاقہ ہے، چھوٹی سی آبادی ہے، سب اطراف میں موجود ہیں، حضور کی وفات ہوئی ہے تو سب وہیں پہ موجود ہیں، اور رات ہے، اندھیری اور سناٹا ہے. ارے رات ہے، یہ سارا جو اس وقت جو آواز کی کیفیت ہے پورے ماحول میں جس قدر، یہ تو اس وقت نہیں تھی نا. تو یہ بھی بات واضح ہے. کچھ باتیں عرض کرنی ہے، آخری روایت کے ترجمے کے بعد عرض کرتے ہیں. تیسری روایت یہاں پہ ہم نے عرض کی ہے، امام ترمذی کے استاد قتیبہ بن سعید سے، وہ عبدالعزیز بن محمد سے، وہ شریک بن عبداللہ بن ابی نمیر سے نقل کرتے ہیں، وہ نقل کرتے ہیں ابو سلمہ بن عبد الرحمن بن عوف سے، قال توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوم الاثنین ودفن یوم الثلاثاء، آپ کی وفات یوم الاثنین کو ہوئی ہے پیر کے دن، اور تدفین ہوئی ہے یوم الثلاثاء منگل کو. تدفین منگل کو نہیں ہوئی، منگل گزار کے بدھ کی رات کو ہوئی ہے. ہم رات کو اسلامی ترتیب میں دن سے پہلے شمار کرتے ہیں، یعنی آج ابھی ہم اتوار میں ہیں، تو اب جو رات آئے گی اس کو ہم اتوار کی رات نہیں کہیں گے، پیر کی رات کہیں گے، کیونکہ مغرب کے بعد سے تاریخ تبدیل ہو جاتی ہے اس ہجری تاریخ. تو منگل کا دن گزارنے کے بعد بدھ کو وفات، بدھ کو تدفین ہوئی ہے، یعنی بدھ سے پہلے منگل اور بدھ کی درمیانی شب پیر کو وفات ہوئی ہے. منگل اور بدھ کی درمیانی شب تدفین ہو گئی، کون سا بہت لمبا چوڑا وقت گزرا ہے. آج جدید ترین ساری وسائل اور سہولتوں کی فراہمی کے بعد 48 گھنٹے گزر جاتے ہیں، 24 گھنٹے تو معمول بنایا ہوا ہے، غلط ہے. فوری تدفین ہونی چاہیے، لیکن ایک ہو ایسے رہا ہے اس کی طرف میں اشارہ کروں. یہ تاخیر کیوں ہوئی؟ اور ایک جو یہ بات آتی ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وفات کے بعد آئے، یہ کیوں آئے؟ طبیعت خراب ہے، اندازہ ہو چکا ہے، ابوبکر کو نہیں اندازہ ہوا، وہ چلے گئے، وہ کیوں قریب میں نہیں تھے؟ یہ دو باتیں مغالطہ پیدا کرتی ہیں. بعض لوگ ان کا ذکر کر کے مزید مغالطے پیدا کرتے ہیں، اس لیے میں نے کہا کہ اس پہ دو باتیں، دونوں کے بارے میں ایک ایک بات عرض کر دوں. پہلی گزارش، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آگے آ بھی رہا ہے، جہاں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ میں نے آپ سے خود سنا ہے کہ جہاں وفات ہوئی وہیں تدفین ہوگی، اسی طرح انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ کو کہیں باہر نہیں لے جایا جائے گا، آپ کو وہیں رکھا جائے گا اور وہیں پر آپ پہ درود پیش کیا جائے گا، نماز پڑھی جائے گی. نماز کا مطلب کوئی جماعت نہیں ہوگی، ہر شخص اپنے طور پہ جائے گا، سلام پیش کرے گا، درود پیش کرے گا اور واپس آ جائے گا. یہ حجرہ کتنا بڑا ہے یہ اب کوئی سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، اب تو اس کے اندر کی تصویریں، اندر کی تصویر تو نہیں آ سکتی، یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کی اندر کی کوئی ریئل تصویر موجود نہیں ہے. اس لیے موجود نہیں ہے کہ پہلی صدی کے آخری حصے میں، یعنی آج سے 1350 سال پہلے، وہ حجرہ بند کر دیا گیا تھا، اس کے بعد اندر کوئی آج تک داخل نہیں ہو سکا. تو جب کوئی گیا ہی نہیں تو تصویر کہاں سے آ گئی؟ تو اندر کی جو تصویریں ہیں، خصوصاً وہ جو بڑی رنگین قسم کے چادریں پڑی ہوئی ہیں اور خدا جانے کیا کیا تصویریں، وہ کہیں کی بھی ہوں، ویسے وہ اندازہ ہے کہ وہ کہاں کی ہیں، وہ کہیں کی بھی ہوں، ہمیں اس سے بحث نہیں، وہ روضہ انور کی، حجرہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویریں نہیں ہیں. پھر کچھ تصویریں آتی ہیں جس میں کچی قبریں دکھائی جاتی ہیں، وہ تصویریں نہیں ہیں، اگرچہ کہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اصل صورتحال کے قریب ہیں، لیکن وہ بھی تصویر نہیں ہے، ذہن میں رہنا چاہیے. وہ اندازے سے آرٹیفیشل، ہاتھ سے بنائی ہوئی تصویر ہے، اندر کی کوئی کیفیت کسی نے نہیں دیکھی. باہر جو سنہری جالی ہے، اس کے اندر ایک تکون نما 5 کونوں والی ایک اور عمارت ہے، اس عمارت کی دیوار اوپر تک ہے اور نیچے زمین تک ہے، اور وہی وہ جو ہے جہاں پہ وہ سیسا ویسا ڈال کے اس کو نیچے تک پانی کی حد تک بند کیا گیا تھا. تو اب پانی کی سطح سے اوپر تک کوئی شخص کہیں سے اندر داخل ہی نہیں ہو سکتا، سب سیل ہے. تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ کسی نے دیکھا ہو یا کسی نے اس کو اندر سے جا کے اس کا نقشہ ہاتھ سے ہی بنانے میں کامیابی حاصل کی ہو. یہ ایک بات. تو وہ جگہ تھوڑی ہے،
تصویروں سے یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ کتنی جگہ ہے. باہر جب ہم جاتے ہیں, جن حضرات کو اللہ نے توفیق دی, اللہ سب کو توفیق دے بار بار روضہ انور کی زیارت کی اور حرمین کی, تو جو سلام جہاں سے حجرے کا حصہ شروع ہوتا ہے وہ حجرہ نہیں ہے, جو پہلا احاطہ شروع ہوتا ہے. جو آخر درمیان کا دروازہ ہے جس میں تین نشان ہیں, پہلا ابو حضور کا ہے, دوسرا ابو بکر کا ہے, تیسرا عمر کا ہے, یہ بنیادی احاطہ ہے. بس اتنا ہے سامنے سے حجرہ, تھوڑا سا چند قدم اور کر لیں پائنتیوں کی طرف, اور اس کے بعد پیچھے سے اگر دیکھنا چاہیں تو جو ابھی تو بہت عرصہ ہوا ہمارا جانا نہیں ہوا, عام طور پہ پیچھے سے راستہ بند رہتا ہے, کبھی کبھی کھلتا ہے تو اندازہ نہیں ہوتا کب کھلتا ہے. تو پیچھے باب جبریل کی طرف سے جب ہم جایا کرتے تھے تو پائنتیوں کی طرف آگے جانے سے پہلے ایک دروازے پہ تالا پڑا ہوا ہے. یہ انٹرنس ہے جو جن لوگوں کو روضہ انور میں اندر جانے کی اجازت ملتی ہے سرکاری ڈیلیگیشنس کو, وہ یہاں جاتے ہیں. یہ اندر کی عمارت کے باہر کا حصہ ہے. تو یہ حضور کے حجرے کی بیک, تقریباً بیک سمجھ لیں. تو یہ چوڑائی اور لمبائی ہمیں معلوم ہو گئی اتنی ہے. اب اس کے اندر اندازہ کریں کتنے لوگ کھڑے ہوں گے, کتنے لوگ کھڑے ہوں گے ایک وقت میں, پانچ سات آٹھ. اندر حجرہ ہے, حجرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں وفات کے بعد, کوئی چارپائی وارپائی, کچھ چادر وادر کچھ ہوگی, اور اس کے بعد لوگ کھڑے ہو رہے ہیں. کتنی جگہ ہوگی, چار پانچ آدمی ہوگی. اچھا مدینہ کی آبادی کتنی ہے حضور کی وفات کے وقت, ہزاروں میں, ہزاروں میں تو ہے نا. اور صرف ہزاروں میں نہیں ہے, آپ کی وفات کی اطلاع قریب میں تو پہنچی ہے نا, تو قریب کی آبادیوں سے بھی لوگ آئیں گے. تو وہ ہزاروں آدمیوں میں سے کون آدمی ہوگا جو اس وقت چاہے گا کہ حضور کی زیارت نہ کرے اور درود و سلام پیش نہ کرے؟ کوئی ایک شخص ایسا ہو سکتا ہے, یا کوئی قانون ایسا ہو کہ بھائی چار آدمی جائیں گے, آٹھ نہیں جائیں گے, یا آٹھ جائیں گے دس نہیں جائیں گے؟ کوئی اختیار نہیں ہے کسی کو, تو ہر شخص کو موقع دیا جائے گا. تو وقت اس لیے صرف ہوا ہے, پہلے تو مشورہ ہوا, مشورے میں سب چیزیں طے ہو گئیں, غسل وغیرہ تکفین ہو گئی, اس کے بعد آپ کو وہاں رکھ دیا گیا, اور اس کے بعد پھر سب کو یہ حکم دیا گیا کہ بھائی اب آپ فردن فردن جائیں. ایک دو منٹ ظاہر ہے کہ کھڑے ہوں گے, اس سے زیادہ تو کھڑے ہونے کا ٹائم ہی نہیں تھا. دو منٹ تین منٹ تو لیں گے, داخل بھی ہونا ہے, باہر پڑھنا بھی ہے, اندر سے باہر آنا ہے. دو چار منٹ تین منٹ میں ایک ڈیلیگیشن باہر آئے گا, ایسے کتنے ہزاروں ڈیلیگیشن ہیں جو اندر جائیں گے, ہزاروں گروپ سمجھ لیں. تو ان کے حساب سے آپ تقسیم کر لیں کتنا وقت لگے گا. یہ اس سے کم وقت میں ہوا ہے, اس سے زیادہ وقت میں نہیں ہوا. دوسری بات, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ یہاں پورا بیان نہیں ہوا. وہ وہیں مدینہ میں موجود تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب موجود تھے. ان کا ایک گھر, ایک سے زیادہ شادیاں تھیں, ان کا ایک گھر مدینہ منورہ کے آخر میں تھا, آبادی سے باہر. اور کبھی کبھی آپ وہاں جاتے تھے, مطلب ترتیب سے اپنے حساب سے جو بھی ان کی ترتیب ہوگی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی علالت کے بعد وہیں رہے کیونکہ وہ نمازیں پڑھا رہے, نماز ابوبکر پڑھا رہے ہیں, تو وہ وہاں کیوں نہیں ہے اور کون ہے؟ وفات زہر کے بعد ہوئی ہے, زہر کی نماز بھی حضور ابوبکر نے پڑھائی ہے, تو وہاں کیوں نہیں ہے؟ کہاں, کس نے کہہ دیا کہ وہاں موجود نہیں ہے؟ زہر کے بعد کچھ ایسا محسوس ہوا کہ طبیعت کچھ بہتر ہو رہی, کچھ تھوڑا سا, کچھ تھوڑا سا. تو ایسی تکلیف میں آدمی کو تھوڑی سی طبیعت بہتری کے اثر ہو تو آدمی کو ہمت بڑھتی ہے, حوصلہ ہوتا ہے. تو انہوں نے حضور سے, دوسری روایت میں آتا ہے, آ کے اجازت لی کہ میں ذرا گھر ہوا ہوں, بہت دن ہو گئے گھر نہیں گیا. ظاہر ہے کہ سودا سال, پیسے, خرچہ, حالات, خیریت سب کچھ پوچھنی ذمہ داری ہے نا, وہ بھی تو, وہ تو فرض کے درجے میں. وہ ادھر سے اجازت لے کے گئے ہیں, وہاں شاید پہنچے ہوں گے کہ ادھر سے وفات کی اطلاع آئی ہے, تو پھر ظاہر آنے میں بھی وقت لگا, اطلاع جانے میں وقت لگا. واٹس ایپ پہ تو اطلاع نہیں ہوئی نا, گاڑی پہ تو آنا نہیں ہے, تو جو بھی سواری ہوگی اس پر آئے ہوں گے, کسی نے جا کے پہلے اطلاع دی ہوگی پھر آئے ہوں گے, اس میں وقت لگا. اور اس کا ذکر آگے روایت میں تھوڑا سا آ بھی رہا ہے, اس لیے یہ دونوں باتیں پیش آئی ہیں. تو یہ دونوں باتیں ذہن میں ہوں تو میرا خیال ہے کہ کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا. آگے ذرا طویل روایت ہے, اس میں کچھ اور چیزیں کلیئر ہوتی ہیں. وبه قال حدثنا نصر بن علي الجهزمي قال اخبرنا عبد الله بن داود قال حدثنا سلمة بن نبيت قال اخبرنا نعيم بن ابي هند عن نبيت بن شريط عن سالم بن عبيد وكانت له صحبة قال امير على رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه فافاق فقال حضرت الصلاة فقالوا نعم فقال مروا بلالا فليؤذن ومروا ابا بكر فليصلي للناس او قال بالناس قال ثم
ثم أغمي عليه فأفاق فقال حضرت الصلاة؟ فقالوا نعم. فقال مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة إن أبي رجل أسيف إذا قام ذلك المقام بكي فلا يستطيع فلو أمرت غيره. قال ثم أغمي عليه فأفاق فقال مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصلي بالناس فإن كن صواحب أو صواحبات يوسف. قال فأمر بلال فأذن وأمر أبو بكر فصلى للناس. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد خفة فقال انظروا لي من اتكي عليه. فجاءت بريرة ورجل آخر فأتكى عليهما فلما رأى أبو بكر ذهب لينكس فأومى إليه أن يثبت فمكانه حتى قبض أبو بكر صلاته. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض فقال عمر والله لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا. قال وكان الناس أميين لم يكن فيهم نبي قبله فأمسك الناس فقالوا يا سالم انطلق إلى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فادعوا. فأتيت أبا بكر وهو المسجد فأتيته أبكي دهشا فلما رآني قال أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قلت إن عمر يقول لا أسمع أحدا يذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض إلا ضربته بسيفي هذا. فقال لي انطلق. فانطلقت معه فجاء هو والناس قد دخلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا أيها الناس أفرجوا لي. فأفرجوا له فجاء حتى أكب عليه ومسه فقال إنك ميت وإنهم ميتون. ثم قالوا يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبض رسول الله؟ قال نعم. فعلموا أن قد صدق. قالوا يا صاحب رسول الله أيصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. فقالوا وكيف؟ قال يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون ثم يدخل قوم فيكبرون ويصلون ويدعون ثم يخرجون حتى يدخل الناس. قالوا يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أيدفن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قالوا أين؟ قال في المكان الذي قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه روحه فإن الله لم يقبض روحه إلا في مكان طيب فعملوا أن قد صدق. ثم أمرهم أن يغسله بنو أبي واجتمع المهاجرون يتشاورون فقالوا انطلق بنا إلى إخواننا من الأنصار ندخلهم معنا في هذا الأمر. فقالت الأنصار منا أمير ومنكم أمير. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه من له مثل هذه الثلاثة ثانية اثنين ذما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا من هما؟ قال ثم بسط يده فبايعوه وبايعه الناس بيعة حسنة جميلة. اس روایت کا بنیادی کردار ایک صحابی ہیں سالم بن عبید. ان کے لیے حضرت راوی یہ کہتے ہیں کہ وکانت لہو صحبت صحبت کا مطلب وہ صحابی ہیں. عام طور پر ان کا ذکر نہیں آتا اور سیرت کے واقعات میں یہی ایک روایت ہے جو بہت تفصیلی ہے. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کسی ایک شخص کی ایک روایت ایک صحابی کی ایک روایت بھی بعض اوقات بہت بڑے بڑی روایتوں پر بھاری ہوتی ہے. تو تعداد پہ نہیں جانا چاہیے یہ کہیں کہ فلاں راوی صحابی بڑے ہیں اس لیے کہ انہوں نے اتنی روایتیں نقل کی. فواد صحابی یقیناً درجے ہیں ان کے درمیان بڑے چھوٹے موجود ہیں لیکن ان کی بعض کی ایک روایت ایسی ہے جو بہت بڑی بڑی روایتوں پر حاوی اور بھاری ہے. روایت تفصیلی ہے میں ساتھ ساتھ اس کے پہ کچھ وضاحت کرتا جاؤں گا تاکہ بات سامنے واضح ہو سکے. امام ترمذی کے استاد نظر ابن علی جازمی ہیں وہ نقل کرتے ہیں عبداللہ بن عبداؤد سے وہ نقل کرتے ہیں سلمہ بن نبیت سے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نعیم بن ابی ہند نے بتایا وہ کہتے ہیں کہ ان نبیت ابن شریط نے بتایا وہ کہتے ہیں کہ سالم بن عبید سے ہم نے نقل کیا وکانت لہ صحبت وہ صحابی ہیں اور سالم یہ کہتے ہیں کہ اغمی علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی مرض فافاقہ آپ پہ بے ہوشی غشی طاری ہوئی اور پھر آپ کو تھوڑا افاقہ ہوا. جب افاقہ ہوا تو ذہن تو وہیں لگا ہوا تھا تو آپ نے فوراً کہا حضرت صلی اللہ نماز کا وقت ہو گیا. حالت آپ کی ایسی تھی کہ آپ اٹھ کر نماز کے لیے نہیں جا سکتے تھے. تو فقالوا نعم صحابہ نے کہا جو بھی موجود تھے کہ جی نعم نماز کا وقت ہو گیا. تو آپ نے کہا کہ مروا بلالا فلیؤذن آپ بلال کو کہو اذان دے. اب وہ سب ماحول ایسا ہے نا حضور
بستر علالت پر ہیں بستر مرض پر ہیں تو کسی کو کسی چیز کی ہوش نہیں ہے. تو اس وقت کہہ رہے ہیں بلال کو کہو اذان دے, ورنہ تو عام وقتوں میں بلال خود اذان دے رہے ہیں. یہاں کہنا کیوں پڑ رہا ہے؟ اس سچویشن کو ذہن میں رکھیے کہ حالت ایسی ہے کہ اس میں بتانا پڑ رہا ہے. وَمُرُّوا أَبَا بَكْرٍ فَلْيُصَلِّ لِلنَّاسِ أَوْ يُصَلِّ بِالنَّاسِ. اب دیکھیں روایت میں راوی کی احتیاط. فَلْيُصَلِّ بِالنَّاسِ کا مطلب اور فَلْيُصَلِّ لِلنَّاسِ کا مطلب ایک ہی ہے, لوگوں کو نماز پڑھائے. یہ حروف جو جملوں کو ملانے کے لیے درمیان میں آتے ہیں, کاکے کی وغیرہ, اس طرح کے یہ لام بھی ہے بے بھی ہے, دونوں کا مطلب ایک ہے. یہ کہا یا یہ کہا کیا فرق پڑا؟ لیکن راوی کو ہلکا سا سننے میں اگر شک ہوا ہے تو وہ بھی ضبط کیا ہے کہ بس یہ دو لفظ ہیں, ان میں سے یہ کہا یا یہ کہا ہے. اتنی احتیاط سے مرتب ہونے والی حدیث پر ہم کہتے ہیں کہ حدیث صحیح نہیں ہے. فلیوسلی لناس اور بن ناس کا فرق بیان کر رہا ہے راوی, دونوں کا مطلب ایک ہے. تو یہ کہا ٹھیک ہے. کیا کہا؟ کہ ابو بکر کو نماز پڑھائیں. یہ بالکل پہلی نماز کی بات ہو رہی ہے, اس کے بعد انہوں نے کئی نمازیں پڑھائی ہیں. ثم اغمی علی, پھر آپ کو غشی تاری ہو گئی, پھر آفاقہ, ثم آفاقہ, پھر کچھ ہوش آیا آپ کو, پھر کہا حضرت صلاح نماز کا وقت ہو گیا. فقالو نام, سب نے کہا جی ہاں. فقال مرو بلال فلیؤذن بالناس, فلیؤذن, بلال کو کہو کہ اذان دے. وہ مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, ابو بکر کو نماز پڑھائے. فقالت عائشہ, اس وقت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ انا ابی رجل نصیف, میرے باپ بڑے کمزور دل کے آدمی ہیں. اذا قام ذلك المقام, بکیا آپ کی جگہ آپ کے مسلح پہ کھڑے ہوں گے رو پڑیں گے. فلا یستطیع, نماز نہیں پڑھا سکیں گے, نماز پڑھانے کی ہمت نہیں ہوگی ان کو. فلو عمر تغیرہ, یہ دوسری جگہ ہے آپ نے کہا کہ حضرت عمر کو کہہ دو. یہ بات انہوں نے کی, پھر آپ پہ غشی تاری ہو گئی. علی فافاقہ, پھر آپ کو ہوش آیا, پھر کہا مرو بلالن, بلال کو کہو فلیؤذن اذان دے. وہ مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, اور ابو بکر کو کہو نماز پڑھائے. پھر آپ نے اس سے کہا, اور حضرت عائشہ اور بعض روایتوں میں حضرت حفصہ نے بھی کہا تھا کہ حضرت عمر کو بلا لو. تو ان کو کہا کہ فإنکن صواحب او صواحبات یوسف, تم یوسف کی صواحب میں سے ہو. یوسف کے صواحب کا مطلب کیا ہے؟ قصہ حضرت یوسف علیہ السلام میں کچھ خواتین کا ذکر ہے جن کو وہ جو خاتون تھیں عزیز مصر کی اہلیہ جو تھیں, اور جب وہ زیادہ قصہ مشہور ہوا تو ان کو بلایا تھا, سب کو دعوت دی تھی خواتین کی کہ صاحب کے علم میں ہے, سب کے ذہنوں میں ہوگا. وہ دعوت دینے کے مقاصد الگ الگ تھے. عورتوں کو تو یہ کہا کہ چلو تمہارے دلوں میں خواہش ہے کہ یوسف سے مل لو تو میں ملوا دیتی ہوں, مل لو تم ہی دیکھ لو. اور اصل مقصد یہ تھا کہ تم یہ جو ان کا جو خیال ہے کہ میں جو اس یوسف کی طرف مائل ہو گئی ہوں, تو اصل وجہ خود دیکھ لیں کہ وہ معاملہ میری غلطی نہیں ہے, وہ اصل میں قصہ ہی کچھ اور ہے. حضرت یوسف کو اللہ نے شخصیت ہی ایسی دی ہے, یہ سورہ یوسف میں موجود ہے. تو یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان خواتین سے حضرت عائشہ یا حضرت حفصہ یہ دونوں کو تشبیہ دی. وجہ اس کی یہ ہے کہ صرف ایک چیز ہے, اہم چیز جو ہے وہ یہ کہ دل میں کچھ ہے, کہہ کچھ اور رہی ہیں. کہہ کیا رہی ہیں؟ کہ ابو بکر صدیق کمزور دل کے مالک ہیں, کھڑے نہیں ہو سکیں گے. اور حضرت عائشہ نے خود دوسری جگہ, یہاں پہ نہیں, ایک اور روایت میں یہ خود بیان کیا کہ میں اس لیے ڈر رہی تھی کہ آپ محسوس یہ ہو رہا ہے کہ آپ کا وقت قریب ہے, دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں. اس موقع پر اگر آپ کی وفات سے پہلے ابو بکر صدیق کھڑے ہو گئے, لوگ کہیں گے یہ کھڑے ہوئے تھے, دیکھو وہ رخصت ہو گئے. ایک جیسے ہماری زبانوں میں کہتے ہیں نا, بڑی نحوست ہے یا اس طرح کی خدا نخواستہ کوئی کیفیت ہے. تو یہ بات کہیں حضرت ابو بکر کے طرف منسوب نہ ہو جائے اور ان کی بعد کی زندگی میں ان کے لیے مشکلات نہ کھڑی کر دے. یہ حضرت عائشہ نے دوسری جگہ بیان کیا ہے. تو اس روایت کی موجودگی میں اس کے معنی کو متعین کرنے میں کوئی لمبی چوڑی تعویل کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس سے مقصد وہی ہے کہ ان کے دلوں میں بھی کچھ اور تھا, وہ دیکھنا کچھ اور چاہ رہی تھی, مقصد کچھ اور تھا, کہہ کچھ اور رہی تھی. یہاں بھی یہ کچھ اور کہہ رہی تھی, یہ بات کہنے کی نہیں تھی, یہ بات زبان سے نہیں کہی جا سکتی, بہت سی باتیں کہنے کے قابل نہیں ہوتی, بہت سی باتیں کہنے کا حوصلہ نہیں ہوتا. تو اس لیے آپ نے یہ بات کی نہیں ہے, لیکن دل میں یہ تھا, بات آپ نے کچھ اور بنائی. تو اس وقت اچھا وہ حضور سمجھ رہے تھے ان سب باتوں کو.
اور پھر ایک بات جو کہ ان کو حوصلہ نہیں ہوگا، آپ دیکھیں انہوں نے نمازیں پڑھائی ہیں، اور جب ابو عمر کا حوصلہ ٹوٹ گیا اس وقت ابو بکر کا حوصلہ رہا ہے، تو اس کا تعلق دلوں کی نرمی سے یا سختی سے نہیں ہوتا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کے دل سخت تھے، ابو بکر سخت ہو گئے تھے، نہیں، اس کا مطلب ہے وقت پر جس چیز کی ضرورت ہے اس کو حوصلہ مندی کے ساتھ کرنا، یہ لیڈرشپ کی اعلیٰ ترین کوالٹی ہوتی ہے کہ اپنی نرمی کو برقرار رکھتے ہوئے ذمہ داری کو پورا کرنا۔ تو ابو بکر صدیق کو تو حضور اتنے زمانے سے اپنی قیادت کے لیے اور اپنے جانشینی کے لیے تیار کر رہے تھے، ان کے حوصلوں میں کمی کہاں سے آ سکتی تھی؟ اور عمر کا بھی وقت نہیں آیا تھا، عمر کے وقت میں ابھی 2 سال باقی تھے، تو وہ ابھی ان کے لیے یہ حوصلہ پیش کرنا قبل از وقت تھا، ان کا بر وقت تھا۔ تو بہرحال جب یہ بات بالکل کلیئر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دی، تو فامر بلال فامر بلال حضور، پھر صحابہ میں سے کسی نے بلال تک پیغام پہنچا، ان کو کہا گیا، فاذن، انہوں نے اذان دی، وامر ابو بکر کو کہا گیا نماز پڑھاؤ، فلیصلی بالناس، انہوں نے فصلی بالناس، انہوں نے نماز پڑھائی۔ ثم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجد خفۃ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طبیعت میں کچھ افاقہ محسوس کیا، فقال انظروا لی، دیکھو کوئی مجھے سہارا دینے والا ہے تو اس کو لاؤ۔ فجا بریرہ، حضرت عائشہ کی آزاد کردہ باندھی ہیں بریرہ، وہ آئیں، ورجل آخر، ایک اور کوئی صاحب آئے، اور فتقا علیہما، پھر آپ نے ان دونوں کا سہارا لیا اور کھڑے ہوئے، مسجد تو برابر میں مسجد تھی تو ظاہر ہے کہ وہاں تک پہنچے ہوں گے یا تو قدم آگے بڑھائے ہوں گے۔ فلما راہ ابو بکر صحابہ علی انکس، ابو بکر صدیق نماز کے لیے کھڑے ہو چکے تھے، انہوں نے دیکھا آہٹ ہوئی حضور آ رہے ہیں تو وہ پیچھے ہٹنے لگے آپ کے لیے جگہ بنانے کے لیے۔ تو فاؤما الیہ آئیں یس بوتا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت اشارہ کیا کہ تم اپنی جگہ پہ موجود رہو، قائم رہو، آئیں یس بوتا مکانہ ہو، اپنی جگہ کھڑے رہو، حتیٰ قضا ابو بکر صلاۃ، پھر ابو بکر صدیق نے نماز مکمل کی، ثم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبضہ، پھر آپ کی وفات ہوئی۔ پھر آپ کی وفات کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسی نماز کے بعد وفات ہو گئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک روایت ہے، یہ عین ممکن ہے کہ یہ کوئی اور واقعہ ہو۔ ایک واقعہ یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو تھوڑی سی ہمت ہوئی، آپ مسجد نبوی میں آ گئے، ابو بکر نے دیکھ لیا، آپ نے کہا کہ تم نماز پڑھاؤ، محسوس یہ ہوتا ہے کہ حضور چاہتے تھے کہ ابو بکر کے پیچھے نماز پڑھیں، محسوس یہ ہوتا ہے۔ ابو بکر صدیق نہیں ہوئے، حضور نے کہا تو ابو بکر صدیق حضور کے برابر میں آگے کھڑے ہو گئے، اور پھر راوی یہ کہتے ہیں کہ نماز حضور نے پڑھائی بیٹھ کر، کھڑے ہونے کی ہمت نہیں ہے، اس نماز کی اقتدا کی ابو بکر نے کھڑے ہو کر، اور پھر باقی نمازیوں نے صحابہ نے اقتدا کی حضرت ابو بکر صدیق کی، ابو بکر حضور کے ساتھ، یعنی دو امام کھڑے ہوئے ہیں، اصل امام حضور ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو فالو کر رہے ہیں ابو بکر، اور ابو بکر کو فالو کر رہی ہے پوری جماعت، یہ کیفیت۔ وہ وہی واقعہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد کیا فرما رہے ہیں کہ ثم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبضہ، یہاں راوی نے واقعہ مختصر کر دیا، باقی تفصیلات حذف کر دیں، یہ تو کئی دن کا واقعہ ہے۔ اب وفات کے بعد کا ذکر کر رہے ہیں، فقال عمر، وفات کی اطلاع ملتے ہی حضرت عمر کیا کہتے ہیں، واللہ لا اسمع احدا، خدا کی قسم میں یہ بات کسی سے نہ سنوں کہ وہ یہ کہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبضہ، کہ حضور کی وفات ہو گئی ہے، الا ضربت بسیفی ہذا، صرف سیفی نہیں کہا، بسیفی ہذا، میں اس کا، اگر میں نے یہ جملہ کسی سے سن لیا کہ حضور وفات پا گئے ہیں، تو میں اپنی اس تلوار سے اس کی گردن اڑا دوں گا۔ آگے راوی یہ کہہ رہے ہیں، زیادہ خیال یہ کہ یہ سالم کہتے ہیں صحابی جو ہیں، کہ یہ بات صحابہ نے یقین کر لی کہ آپ کی وفات نہیں ہوئی، وجہ وکان الناس امیین، اس وقت لوگ پڑھے لکھے نہیں تھے، مطلب ان کا علم وہی تھا جو حضور نے قرآن و حدیث اور سنت کی صورت میں عطا کیا تھا، اس میں یہ بیعت نہیں تھی، وہ علم تو تھا ان کے پاس، ان کو پتہ تھا عقیدہ کیا ہے، توحید کیا ہے، رسالت کیا ہے، آخرت کیا ہے، نماز کیا ہے، روزہ کیا ہے، معاملات کیا ہے، اخلاق کیا ہے، آداب کیا ہے، یہ قرآن و حدیث میں وہ معلوم کر چکے ہیں، لیکن یہ بحث تو آئی نہیں نا، تو جو انہوں نے، جو حضور نے بتائی نہیں وہ انہیں معلوم نہیں ہے، تو وہ اس معنی میں امید تھے کہ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی علم نہیں تھا۔ تو لم یکن فیہم نبیون، دوسرا ان کے ہاں کوئی نبوت کی روایت نہیں تھی، بنو اسرائیل ہے،
حضرت موسیٰ اس میں آئے ہیں لیکن اس سے پہلے انبیاء موجود تھے، تو وہ انبیاء کے بارے میں کچھ نہ کچھ جانتے تھے، انبیاء پیدا بھی ہوتے تھے، وفات بھی پاتے تھے، تدفین بھی ہوتی تھی، ان کو علم تھا. یہاں تو معاملہ ہے کہ تاریخ سے واقف نہیں ہے، امی ہے، پڑھا پہلے کا کچھ پڑھا ہوا نہیں ہے، اور آپ پہلے نبی آئے ہیں، آپ سے پہلے ان میں کوئی نبی پیدا نہیں ہوا، تو تفصیل کا علم نہیں ہے. تو فام سا کا ناسو، تو ابو جب حضرت عمر نے یہ کہا تو وہ رک گئے، کوئی فیصلہ نہیں کر پائے. فقالو یا سالم، اس کیفیت میں انہوں نے پھر، میں نے عرض کیا نا حضرت ابوبکر صدیق اجازت لے کے گھر جا چکے ہیں ایک اور روایت سے معلوم ہوتا ہے، اس وقت پھر انہوں نے کہا، صحابہ نے کہا کہ یہ معاملہ تو ڈسٹرب ہو گیا ہے، آپ کے تو محسوس ہو رہا ہے آپ دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، عمر کہہ رہے ہیں کچھ نہیں ہوا، تو بلاؤ ابوبکر کو، وہی فیصلہ کریں گے. یہ صحابہ کا پرسیپشن ہے، اب صحابہ میں حضور کے بعد ابوبکر کا یہ مقام ہے، یہ کہیں امبوز سوجا تو نہیں ہے، یہ اوپر سے انڈیلا تو نہیں گیا، یہاں ابوبکر کو کوئی گروپ تو نہیں موجود کہ وہ ان کے بارے میں کمپین چلا رہا ہو. یہ صحابہ نے کھڑے ہو کے کہا یا سالم انطلق الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سالم وہی سالم جو واقعہ بیان کر رہے ہیں، جاؤ الی صاحب رسول اللہ، حضور کے ساتھی کے پاس جاؤ، نام نہیں لیا، یہ مقام ہے. صاحب تو کوئی بھی، سارے صحابہ ہیں، سب ساتھی ہیں حضور کے، لیکن ایک خاص صحابی ہیں جن کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، یہ کہہ دینا کہ یہ حضور کا صحابی ہے، یہ ساتھی ہے، یہ کافی ہے. تو اس کیفیت میں وہ گئے، فادو بلایا، وہ لے آئے ان کو. فاتعی تو ابو بکر وہ المسجد، وہ مسجد آئے، فاتعی تو اب کی وداحشن، وہ انہوں نے دیکھا تو وہ ماحول ہی الگ تھا. فلما رانی، جب انہوں نے مجھے دیکھا، قال عقوبی ذا رسول اللہ، جب رونا دھونا ہے، لوگوں کے ذہنوں میں ایک وحشت ہے، ایک غم کی کیفیت ہے، تو انہوں نے کہا کہ دیکھ کے کہ وہ عقوبی تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات ہو گئی. تو اب حضرت عمر کے اس قول کی دہشت ملاحظہ کیجئے، روب ملاحظہ کیجئے اس قول کا، کہ خبردار کسی نے کہا کہ حضور وفات پا گئے تو میں گردن اتار دوں گا اس کی، اس تلوار سے میں گردن مار دوں گا. تو اس کے روب کی کیفیت یہ ہے کہ ابو بکر جیسا آدمی جب پوچھتا ہے کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی، تو وہ کہتے ہیں ان عمر یقول، عمر یہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہ بات کسی سے نہ سنوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی، الا ضربت بھی سیفی آدھا، ورنہ میں اس کی گردن اپنی اس تلوار سے مار دوں گا. تو فقال علی، تب وہ سمجھ گیا حضور ابو بکر، تو انہوں نے کہا کہ مجھے میرے ساتھ چلو. فانطلقت معه، ہم چلے. فجا ہوا والناس قد دخلوا على رسول اللہ، جب ابوبکر صدیق اور ہم چلے تو دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ موجود ہیں، لوگ موجود ہیں، جگہ نہیں ہے، رش ہے. تو فقال، ابوبکر اب کہتے ہیں، یا ایو الناس، اے لوگو، افرجو، میرے لیے جگہ بناؤ. فافرجو، انہوں نے جگہ بنا دی. ظاہر ہے یہ بھی دیکھیں اس موقع پہ جگہ کیوں بناتا ہے، جگہ بنائی تو ان کو پتہ تھا کہ یہ کون ہے. فجا حتیٰ کب علیہ و مس، حضور کے پاس آئے، آپ کو وہی جو کیفیت دوسری روایت میں آئی ہے کہ آپ کو بوسہ دیا، چوما، اور پھر فرمایا انکا میت و انہ میت. یہ وقت سب پہ آنا ہے، آپ پہ بھی آ گیا ہے. ثم قالو، پھر فرمایا یا صاحب رسول اللہ، ثم قالو، پھر صحابہ نے پوچھا حضور ابو بکر صدیق سے، یا صاحب رسول اللہ، اے، نام نہیں جا رہا، اب وہی صاحب رسول ہے، صاحب رسول، حضور کے ساتھی، حضور کے ساتھی، عقوبی تھا رسول اللہ، رخصت ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ قال نام، ہاں رخصت ہو گئے. فعلموا ان قد صدقا، جب صحابہ کو پتہ چلا کہ یہ بات ہو چکی ہے، یہ بات صحیح ہے، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ سن لیا رسول اللہ، اب اگلا مرحلہ ہے، تو کیا آپ پہ نماز پڑھی جائے گی؟ انہوں نے کہا ہاں نماز پڑھی جائے گی. تو کیسے پڑھی جائے گی؟ کیفا، قال یدخل قوم، اب یہ وہ بتا رہے ہیں، یہ ابو بکر بتا رہے ہیں، یہ بات ابو بکر بتا رہے ہیں، تدفین ابو بکر بتا رہے ہیں، نماز ابو بکر بتا رہے ہیں، طریقہ ابو بکر بتا رہے ہیں، کوئی صحابی نہیں بتا رہا. کیوں؟ وہ صحابہ کی کیفیت ہی نہیں. عمر جیسا آدمی تلوار لیے کھڑا ہے تو اور کون ہوش میں ہوگا؟ تو اس وقت اس کو حضور نے بتایا جس نے سارے معاملے ہینڈل کرنے تھے اور جس کے ہوش و حواس اللہ نے برقرار رکھنے تھے، جس کو وہ حوصلہ دینا تھا کہ اس منزل سے گزر جائے، اس نے یہ بتایا. کیا بتایا؟ کہ ایک قوم داخل ہو، قوم سے مراد وہی جتنے اندر جا سکتے ہیں، 8, 10, 12 اندازہ کر سکتے ہیں، ظاہر ہے کہ اس وقت تو ہمیں نہیں پتہ کتنے تھے. فیکبرون، وہ تکبیر کہیں گے، اللہ اکبر کہیں گے، وہ یسلون، درود پڑھیں گے، وہ یدعون، دعا کریں گے، سو میں یخرجون، نکل آئیں گے،
ثم يدخل قوم پھر دوسری قوم جائے گی فیکبرون ویصلون ویدعون درود پر تکبیر کہیں گے صلاۃ کہیں گے دعا کریں گے آ جائیں گے ثم یخرجون حتی یدخل الناس تاکہ سب لوگ آ جائیں اس میں وقت لگا ہے خلافت کے معاملے میں تو چند لوگ گئے ہیں نا وہاں پورا مدینہ تھوڑی اکٹھا ہوا تھا باقی لوگ تو اپنے تدفین میں لگے ہوئے ہیں اور تدفین کس نے کی ہے اہل بیت نے کی ہے حضور کے خاندان کے لوگ ہیں حضرت عباس ہیں ابن عباس ہیں حضرت علی ہیں سب زیادہ حضرت عباس کے دوسرے صاحبزادے ہیں یہ لوگ موجود ہیں وہاں پہ قسم کا ذکر آتا ہے دوسروں کا آتا ہے فضل کا ذکر آتا ہے تو یہ لوگ وہاں موجود ہیں حضرت ابو بکر عمر تو خاندان کے افراد نہیں ہیں وہ خاندان کے افراد کیوں کریں گے وہ آگے ذکر آ رہا ہے وہ بھی موجود ہے وہ بھی ابو بکر نے کہا ہے کسی اور نے نہیں کہا قالو ہاں پھر انہوں نے صحابہ نے پوچھا یا صاحب رسول ایدفن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایدفن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور کو دفن بھی کیا جائے گا انہوں نے کہا ہاں قالو اینا کہاں دفن کیا جائے گا قال فی المکان الذی قبض فی جس مقام پہ آپ کی روح قبض ہوئی ہے وہیں پہ آپ کی تدفین ہوگی فإن اللہ لم یقبض روحہ الا فی مکان طیب اس لیے کہ انبیاء کی روح اللہ وہی قبض کرتا ہے جو جگہ سب سے مقدس ہوتی ہے طیب ہوتی ہے فعلموا ان قد صدق اس وقت ان کو پتہ چلا کہ یہ بات صحیح ہے ثم امر من یغسل بنو ابیہ اس وقت پھر حضرت ابو بکر نے کہا کہ آپ کے خاندان کے لوگ بنو ابی باپ کی اولاد اوپر کے سارے چچا وغیرہ یہ تائے ان کے اولاد وہ غسل دیں گے یہ بات اب ختم ہو گئی اب دوسرا واقعہ شروع ہو رہا ہے واجتمع یہ واقعہ آگے کا انہوں نے بہت مختصر ذکر کیا ہے واجتمع المہاجرون یتشاورون مہاجرون اکٹھے ہوئے مہاجر مشورہ کرنے کے لیے کہ اب کیا ہوگا فقالوا اس ان میں مہاجرین نے کہا کہ انطلق بنا الی اخواننا الانصار ہم الگ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں انصار سے تو مل لیں ان سے تو بات کریں وہ بھی ہمارے اس معاملے کا حصہ ہیں ہمارے ساتھ شریک ہیں تو جب ان کے پاس پہنچے تو فقالت الانصار انصار نے کہا کہ منا امیر ہوں ان کو امیر ایسا کرو ایک امیر تم بنا لو ایک ہم اپنا بنا لیتے ہیں دو امارتیں تو نہیں چل سکتی ایک ریاست میں تو فقال عمر بن خطاب یہ واقعہ مختصر ہی یہ بات نہیں ہوئی پھر ابو بکر صدیق نے بھی کچھ بات کی ہے جیسے وہ یہ کہا کہ الائمۃ من قریش یہ بھی اسی موقع پہ آپ نے فرمایا دوسری باتیں ہوئی لیکن اس کا آخری حصہ بیان ہو رہا ہے یہاں کہ فقال عمر بن خطاب اب وہ جھٹکے سے نکل چکے ہیں عمر اب وہ اپنے پورے فارم میں آ گئے ہیں اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ من لو مثل هذه الثلاثه قرآن کریم میں ہجرت کے موقع پر غار ثور میں موجودگی میں جب دشمن کا خطرہ ہوا تھا تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تسلی دیتے ہوئے ایک جملہ کہا تھا جو قرآن نے محفوظ کیا ہے سورہ توبہ میں موجود ہے ثانی اثنین اذ ما فی الغار اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان اللہ معنا ثانی اثنین دو میں سے دوسرے نے یہ کہا تھا لا تحزن اذ یقول لصاحبی صاحب رسول کیوں کہا جا رہا ہے یہاں قرآن ان کو صاحب کہہ رہا ہے کہ اپنے ساتھی کو یہ کہا تھا صاحب کو یہ کہا تھا لا تحزن غم نہیں کرو ان اللہ معنا ہمارے ساتھ اللہ ہے جب اللہ ہمارے ساتھ ہے تو پھر ہمیں کسی کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے یہ مفہوم تھا تو عمر نے کہا کہ ان دو میں سے کوئی تیسرا ہے جو ان کی برابری کر سکے ایک تو چلے گئے ایک یہ ہیں تیسرا ہے کوئی لاؤ ہے تو لاؤ منوما تو قالا راوی یہ کہتا ہے ثم بسط یدہ اس کے بعد عمر نے یہ آواز لگائی اور اس کے بعد اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور فبایعہ ابو بکر کی بیعت کیا اور پھر وبایعہ الناس بیعتا حسنۃ جمیلا اور اس کے بعد پھر سب نے تفصیل کے ساتھ ان کی بیعت کی ہے اور یہ سلسلہ مکمل ہو گیا دو روایتیں پڑھ لیتے ہیں جلدی سے
وبه قال حدثنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الله بن الزبير شيخ باهلي قديم بصري حدثنا ثابت البناني عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لما وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من كرب الموت ما وجد قالت فاطمة رضي الله تعالى عنها وكربا فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا كرب على أبيك بعد اليوم إنه قد حضر من أبيك ما ليس بتارك منه أحدا الموافاة يوم القيامة. یہ حضرت فاطمہ سے واقعہ کے حوالے سے واقعہ ہے. امام ترمذی کے استاد نظر ابن علی ہیں, نصر بن علی ہیں, وہ عبداللہ ابن زبیر شیخ سے باہلی ہیں, کوئی ان سے نقل کرتے ہیں, وہ ثابت بنانی تھے, وہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. وہ کہتے ہیں کہ لما وجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کرب الموت ما وجد, جو بھی آپ پہ موت کی سختیاں پیش آ رہی تھیں اس کیفیت میں وہ دیکھ کے, اپنے والد کی کیفیت دیکھ کے حضرت فاطمہ نے کہا وا کربا میرے والد کی تکلیف, ہائے میرے والد کی تکلیف. تو حضور نے فرمایا ان کو تسلی دینے کے لیے کہ لا کربا علی ابی کی بعد الیوم, تیرے باپ پر آج کے بعد کوئی تکلیف نہیں ہے, تسلی دے رہے. ظاہر ہے کہ اس کے بعد تو پھر آسائش ہے, آرام ہے, سکون ہے, اطمینان ہے, اللہ کی نعمتیں ہیں, اللہ کی رحمتیں. وہ ساری تکلیف تو دنیا کے لیے نا, دنیا ختم, آنکھ بند اور آگے کے راستے کھل گئے. اور اس کے بعد فرمایا کہ انہ قد حضر من نبی کی مالی سے بتارے کہ میں نراحد, تمہارے باپ پر وہ پیش آ رہا ہے جو کسی, جس سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے. مطلب یہ وقت تو گزرنا ہے, ہر ایک نے دنیا سے رخصت ہونا ہے. الموافات یوم القیامہ, اب قیامت میں اس کا اجر ملے گا اور پورا ہوگا. وبه قال حدثنا ابو الخطاب زياد بن يحيى البصري ونصر بن علي قال حدثنا عبد ربه بن بارق الحنفي قال سمعت جدي ابا امي سماك بن الوليد يحدث انه سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يحدث انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له فرطان من امتي ادخله الله تعالى بهم الجنه فقال عائشه رضي الله عنها فمن كان له فرط من امتك قال ومن كان له فرط يا موفقه قالت فمن لم يكن له فرط من امتك قال فانا فرط لامتي لن يصابوا مثلي. امام ترمذی کے استاد ابو الخطاب زیاد بن یحییٰ البصری ہیں اور نظر بن علی ہیں, نصر بن علی جن سے پہلی روایت بھی تھی, یہ دونوں نقل کرتے ہیں عبد ربی سے بن بارق الحنفی سے. وہ کہتے ہیں ہمارے دادا نے سماک بن ولید جن کا نام ہے, انہوں نے یہ نقل کیا انہو سمع ابن عباس, انہوں نے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, ابن عباس یعنی عبداللہ ابن عباس سے نقل کیا رضی اللہ عنہما. ابن عباس کہتے ہیں کہ یحدثو انہو سمع, انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, آپ فرماتے تھے من کان لہ فرطانی من امتی, کسی کے دو بچے وفات پا گئے ہوں تو ادخل اللہ تعالیٰ بہم الجنہ, ان کے نتیجے میں اللہ ان کو اس بندے کو جنت عطا کر دے گا. دو بچے بچپن میں بعد میں کسی کے وفات پا گئے اس کے لیے جنت کا راستہ کھل. ظاہر ہے کہ دنیا میں اللہ نے اسے اتنی بڑی آزمائش سے گزارا ہے تو اس کا اجر یہ کہ اللہ میں اس کو, اللہ تعالیٰ اس کو جنت عطا کرے گا. حضرت عائشہ نے اس پر پوچھا کہ اگر کسی کا ایک بچہ ہو, اب یہ ان کی حضرت عائشہ کی پوری امت پر مہربانی ہے, رحمت ہے, تو حضور نے فرمایا کہ اس کے لیے بھی جنت ہے. اس کے بعد پھر حضرت عائشہ کہنے لگی کہ اگر ایک بھی نہ ہو. قال فانا فرط لامتی, میں اس کا فرط میں ہوں, آخرت کا ذخیرہ اس کا پھر میں ہوں, اس لیے کہ مجھ سے زیادہ کسی نے مصیبتیں نہیں اٹھائیں, تو میں نے جو مصیبتیں اٹھائی ہیں اس کے نتیجے میں میں پوری امت کے لیے رحمت کا باعث بنوں گا. دو باب رہتے ہیں, ایک میراث کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, ایک رؤیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المنام خواب میں آپ کو دیکھنے کا. اور مجموعی طور پر 17 روایات ہیں, ان میں ایک تھوڑا سا ایک بڑی ہے, باقی سب مختصر ہیں. انشاءاللہ یہ 17 روایات, 18 روایات, 400 سے نا 417 تک 17 روایات ہیں, یہ انشاءاللہ ہم اس سلسلے کے آخری یعنی شمائل کے 26 درس میں اور اپنے سلسلے کے 92 درس میں اس کو مکمل کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن وہ درس کب ہوگا اس کا ابھی اعلان کرنا مشکل ہے, امکان یہی ہے کہ وہ دسمبر میں ہوگا.